नाजरीन कराम, सामेईन ग्रामी कदर, आज मुल्तान पाकिस्तान से आपका दास्तान गो एक लोक कहानी लेकर हाजिर हुआ है जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान में यकसां तौर पर मकबूल है। और इस कहानी के किरदार गुलफाम और सब्ज़ परी हैं। ये कहानी लखनऊ के एक शायर सैयद आगा हसन अमानत ने अवध यानी मौजूदा उत्तर प्रदेश के आखिरी बादशाह सैयद वाजिद अली शाह की फरमाइश पर 1845 में एक शायराना स्टेज ड्रामे के तौर पर लिखी। इसे लिखने में उसने आगा हसन अमानत ने 1.5 साल लगाए और इसे पहली मरतबा लखनऊ के कैसर बाग के स्टेज पर पेश किया गया। ड्रामे की कहानी ईरानी रिवायात और हिंदुस्तानी देवमाला का मिला जुला अक्स था। खुद बादशाह वाजिद अली शाह ने इस ड्रामे में एक्टिंग की और डांस पेश किया अपना। यानी ये इतनी अहम दास्तान मैं आपको सुनाने लगा हूँ। इस कहानी और ड्रामे का नाम इंदर सभा है। ये नाम हिंदू देवमाला के अहम खुदा राजा इंदर से मुस्तार लिया गया, जो इस कहानी का अहम तरीन किरदार है। हिंदू मिथालोजी में राजा इंदर खुदाओं का खुदा, देवताओं का बादशाह, स्वर्ग यानी जन्नत का हुक्मरान, बादल, बारिश, बिजली, तूफ़ान, घन गरज, दरियाओं की रवानी और जंग का देवता यानी कंट्रोलर है। वो कोहकाफ यानी मौजूदा काकेशिया यानी आज़रबाईजान, आर्मीनिया, जॉर्जिया वगैरह के पहाड़ों में रहता है। हिंदू देवमाला का राजा इंदर यूनानी, रोमन और जर्मन देवमाला के खुदाओं ज़्यूस, ज़ोहरा यानी जुपिटर और सौर के बराबर है। अब हम असल कहानी की तरफ आते हैं। शहज़ादा गुलफाम अख्तर नगर की सल्तनत के बादशाह गुलजार शाह का इकलौता और चहीता बेटा था। एक मरतबा वो दरबारी शान व शौकत, सज धज, तकल्लुफ़ात और मसनूई अदब आदाब से घबरा कर अपने महल से निकला और अकेला ही सैर व तफरीह के लिए सल्तनत के सबसे खूबसूरत गुलिस्तान बाग़ अदन में चला आया, ताकि दरबार और महल के शोर व शुगब और हाउ हू से दूर फूलों के बाग में एक रात सुकून से गुजार सके। ये 14वीं के चांद यानी पूरनमाशी की रात थी। चांदनी चटकी हुई थी। इसके बावजूद माली ने बाग को सजाने और मज़ीद रोशन करने के लिए जगह जगह दिवाली नुमा दीप फरोज़ां कर दिए। गोया ज़मीन पर रोशनी की जन्नत उतर आई। माली ने शहज़ादे के लिए फुलवारी के दरमियान फूलों का बिस्तर सजा दिया। इशा की नमाज के बाद शहज़ादा अपनी थकन उतारने के लिए फूलों के बिस्तर पर लेटा ही था कि जल्द ही उसे गहरी नींद ने आ लिया। उस रात इत्तफाक से परिस्तान की सबसे खूबसूरत परी यानी सब्ज़ परी परिस्तान से उड़ती हुई राजा इंदर की सभा यानी नाच गाने की महफिल की तरफ जा रही थी। अचानक उसकी नज़र अपने नीचे रोशन मोतियों से सजे एक बाग पर पड़ी जो उसने पहले कभी नहीं देखा था। वो अपनी हैरानी और तजस्सुस से मजबूर होकर खिलाफ मामूल अपना सफ़र छोड़कर बाग में उतर आई और इतना खुशनुमा और फूलों से सजा हुआ बाग देखकर उसकी तबीयत खुश हो गई। उस वक्त उसकी हैरत की कोई इंतहा न रही जब उसने फुलवारियों के दरमियान एक बहुत ही वजीह और हसीन व जमील नौजवान को फूलों के बिस्तर पर महवे ख्वाब देखा।
وہ ہولے ہولے چلتی ہوئی اس کے پاس آئی اور کافی دیر اس کے حسین چہرے پر نظر جما کر کھڑی رہی۔ اس نے آج تک اتنا حسین نوجوان تو کیا کبھی کوئی انسان ہی نہیں دیکھا تھا۔ وہ پہلی نظر میں اس کے حسن و وجاہت پر قربان ہو گئی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ زندگی کے آخری پل تک یوں ہی کھڑے اس خوبصورت نوجوان کو دیکھتی رہے اور وہ یوں ہی سویا رہے، مگر وہ راجہ اندر کے دربار کی رقاصاؤں کی ملکہ تھی اور اسے بہت اچھے سے معلوم تھا کہ اندر سبھا میں اس کا بہت بے چینی سے انتظار ہو رہا ہوگا، اور اگر راجہ اندر کو بھنک بھی مل گئی کہ وہ راستے میں ایک انسان کو دیکھنے ٹھہر گئی تھی تو وہ اسی وقت اسے ہلاک کروا دے گا۔ پرستان کی پریوں اور دیووں کو زمین کی مخلوق سے رابطہ کرنے کی سخت ممانعت تھی، مگر وہ بیچاری بھی کیا کرتی، دل اور تقدیر کے سامنے کس کا بس چلتا ہے۔ پریوں کے دل میں بھی انسانوں کی طرح محبت کے جذبات ہوتے ہیں۔ بہرحال اس نے اپنی انگلی سے سبز رنگ کی ایمرالڈ کی انگوٹھی اتاری اور بہت نرمی سے شہزادے کی انگلی میں اپنی نشانی کے طور پر ڈال دی اور گال پر ہلکا سا بوسہ دے کر کوہکاف کی طرف اڑ گئی۔ یہ انگوٹھی اسے راجہ اندر نے پچھلے ہفتے ایک خوبصورت ڈانس کی تعریف و تحسین کے طور پر عطا کی تھی۔ جب سبز پری اندر سبھا میں پہنچی تو وہاں ناچ گانے کی محفل تقریباً ختم ہو رہی تھی۔ راجہ اندر نے کالے دیو کو چیف ڈانسر کو پیش کرنے کا حکم دیا۔ عین اس وقت سبز پری پہنچ گئی تو کالے دیو اور سبز پری دونوں کی بچت ہو گئی۔ راجہ اندر سبز پری کا ڈانس دیکھتے ہوئے شراب پیتا رہا اور پھر وہ شراب پیتے پیتے سو گیا۔ اندر سبھا کا انتظام دو دیووں کے سپرد تھا۔ کچھ پریوں کا انچارج خادم کالا دیو تھا اور سبز پری و نیلم پری وغیرہ اس کے گروپ میں تھی، جبکہ باقی کچھ پریوں کا انچارج نوکر لال دیو تھا اور لال پری، پکھراج پری وغیرہ اس کے گروپ میں تھی۔ دونوں گروپوں میں آپس میں چشمک اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی سرد جنگ جاری رہتی تھی، جس طرح روس اور امریکہ میں سرد جنگ ہوتی رہتی ہے۔ ایک گروپ دوسرے گروپ میں نقص اور کیڑے نکالنے کی طاق میں رہتا تاکہ راجہ اندر کے سامنے خود کو سرخرو اور دوسرے کو بے عزت کر سکے۔ چونکہ سبز پری سب سے اچھا ڈانس کرتی تھی اور سب سے زیادہ خوبصورت تھی، اسی لیے راجہ اندر نے اسے چیف ڈانسر بنا رکھا تھا، اور لال دیو کی خواہش تھی کہ وہ اس کے گروپ میں آ جائے اور وہ خود بھی اس پری پر مرتا تھا، سبز پری پر، مگر سبز پری اسے گھاس نہیں ڈالتی تھی بلکہ اس کا تمسخر اڑانے میں پیش رہتی تھی۔ اس دن سبز پری دیر سے بزم میں پہنچی تو اس کو شک گزرا ہو نہ ہو آج یہ کہیں عیش کرنے گئی ہوئی تھی، لہذا اس نے اس کی نگہداشت میں اضافہ کر دیا۔ جب راجہ اندر کی سبھا تمام ہو گئی اور وہ سو گیا تو سب پریاں اپنے اپنے محلوں میں آ گئیں۔ سبز پری بھی اپنے محل میں آئی۔ پھولوں والا شہزادہ ابھی تک سبز پری کے حواسوں پر چھایا ہوا تھا۔ اس کا دل کیا کہ وہ ایک بار پھر وہاں جا کر شہزادے کو ایک نظر دیکھ آئے۔ اگلے دن جب راجہ اندر کی بزم سجی تو اچانک لال دیو کی نظر سبز پری کی خالی انگلی پر پڑی، جس پر سے راجہ اندر کی عطا کردہ انگوٹھی غائب تھی۔ اس نے راجہ کے کان میں سرگوشی کر کے شکایت کی کہ سبز پری سے پوچھے کہ وہ انگوٹھی کہاں ہے جو آپ نے اس کو بخشی تھی۔ سبز پری نے بہانہ بنایا کہ صبح جب میں نہانے لگی تو انگوٹھی اتار کر کہیں سنبھال کر رکھ دی تھی، کل پہن کر لاؤں گی۔ یوں وقتی طور پر اس کی بچت ہو گئی، مگر جب وہ اپنے محل پہنچی تو سخت پریشان تھی۔ جذبات میں آ کر اس نے انگوٹھی شہزادے کو حیران کرنے کے لیے اس کی انگلی میں پہنا تو دی تھی، مگر اب راجہ اندر کو کیا جواب دے اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔
काले देव ने उसे बहुत परेशान और हरासां देखा तो उसने हमदर्दी से उसकी सरासीमगी की वजह पूछी। काला देव वैसे भी फितरतन हमदर्द था और सब्ज परी का मददगार और राजदार था। लिहाजा सब्ज परी ने अपने हमदर्द को सारी बात बता दी और उसकी मिन्नत समाजत की कि वो जाकर किसी तरह शहजादे को उठाकर उसके पास ले आए, क्योंकि वो उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुकी थी और उससे अंगूठी लेकर राजा